الحمد لله الحمد لله المبدئ المعيد الغني الحميد ذو العف الواسع والعقاب الشديد من هداه فهو سعيد السبيل ومن أضله فهو البعيد التريد يعلم ما ظهر وما بطن وما خفي وما علن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء خاتم النبيين أنيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين سيد العرب والعجم سيد الأولين والآخرين سيدنا وحبيبنا نبينا وكريمنا ومولانا محمد عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل إني رسول وقل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا وفي موضع الآخر أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم ورفعنا لك ذكرك وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الناس معادن كمعادن الذهب والفضة خيارهم في الجاهلية وخيارهم في الإسلام إذا فقهوا رواه الشيخ الجليل أي صاحب مسلم في صحيحه إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بابا زبلن پڑھی الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين اللہ کی حمد و ثنا نبی کریم صاحب الصد تکریم باعث تخلیق ارض و سما صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں انتہائی عقیدت اور احترام کے ساتھ اجلال و ادب کے ساتھ اکرام و احترام کے ساتھ درد و سلام پیش کرنے کے بعد تمام تعریف اور تمام تر محاسن و مکارم صرف اور صرف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے. اسٹیج پر تشریف مقتدر علماء کرام مشائخ عزام قراء کرام رفیقان ملت اور میرے سامنے موجود الشقان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میں نے آپ کی خدمت میں سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 158 کا تھوڑا سا حصہ تلاوت کیا ہے. یوں تو قرآن مجید برہان رشید میں اللہ رب العالمین نے کلام اللہ اپنے اس کلام کے اندر کوئی ایسی جگہ نہ رکھی جہاں پر اپنے حبیب کے ذکر کو کسی حوالے سے ذکر نہ کیا ہو. کہیں دلالتن ہے, کہیں عبارتن ہے, کہیں اشارتن ہے, کہیں اختزاءن ہے, لیکن جس آیت کریمہ کا میں نے انتخاب کیا ہے اپنی مختصر سی گفتگو اور مختصر سی نعت کو ذکر کرنے کے لیے وہ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 158 ہے, اور اس سے پہلے آیت نمبر 157 ہے. سورۃ الاعراف ترتیب مصحف کے اعتبار سے تو مکی سورت ہے, اور مکی سورتوں میں آپ جانتے ہیں کہ توحید اور بعث بعد الممات کے موضوع پر ہی زیادہ دلائل ذکر کیے جاتے ہیں, کیونکہ مخاطب جو قوم ہے, توجہ چاہتا ہوں, مخاطب جو قوم ہے وہ کفار و مشرکین ہے. اس میں دو طبقے ہیں, ایک طبقہ تو وجود باری تعالیٰ کا سرے سے منکر ہے, دوسرا وہ ہے
جو وجود کا قائل ہے تو اس میں اشتراک کا بھی قائل ہے، اور وہ شرک کی لعنت کے اندر گرفتار ہے۔ اور مکی صورتوں کے اندر جب مضامین شروع ہوتے ہیں اگر آپ دیکھیں تو توحید کے وجودیت کو بھی ذکر کیا جاتا ہے، توحید ربوبیت اور توحید الوہیت، یعنی اس کے وجود کو بھی ذکر کیا جاتا ہے کہ اللہ رب العالمین ہے اور واجب الوجود ہے، اور واجب الوجود کے ساتھ ساتھ توحید الوہیت کے ساتھ ساتھ توحید ربوبیت میں یکتائی، انفرادیت، تفرد اور وحدت کو ذکر کیا جاتا ہے۔ لیکن یہاں پر اگر آپ دیکھیں گے تو یہ سورۃ الاعراف ہی ہے، مکی ہی ہے۔ علماء تشریح فرما ہے، میں کہتا ہوں کہ جس انداز میں سورۃ الاعراف میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف عالیہ کو ذکر کیا گیا اور آپ کے مقام جمیل کو ذکر کیا گیا، مدنی صورتوں میں بھی یہ باتیں ہمارے مشاہدے میں کم ہیں، لیکن مکی صورت ہونے کے باوجود، کیونکہ مکے کے اندر جہاں پر خدا کی الوہیت کا ذکر ہے، خدا کی یکتائی اور وجود اور وحدانیت کا ذکر ہے، اور یہ تمام عالم کو اللہ رب العالمین نے اپنی توحید کے مظاہر اور دلائل کے ساتھ آراستہ کیا ہے، لیکن جب تک دلیل کامل، دلیل ناطق اور دلیل اصل ذات مصطفیٰ کا ذکر نہ ہو تو ان کا ذکر کیسے ہو سکتا ہے؟ لہذا مدنی صورتوں میں تو یہود و نصارہ کو مخاطب کر کے حضور کے عام اوصاف ذکر کیے گئے، لیکن مکی صورتوں کے اندر حضور کے مرتبے کی اصلیت کو ذکر کیا گیا ہے اور بتایا گیا ہے کہ جس کی زبان سے ہماری وحدانیت، ہماری توحید کی دلیلیں جاری ہو رہی ہے، یہ علی الاطلاق ہمارا رسول اور ہمارا خلیفہ اعظم ہے۔ اور اسی حوالے سے قرآن مجید نے مکی صورتوں کے اندر اگر حضور کی شان میں مختصر بھی کلام کیا ہے، لیکن وہ اتنا جامع کلام ہے جو مدنی صورتیں اسی کی تفصیل پر ہے اور اس کی اصل مکے کے اندر ذکر کی، کیونکہ اصل تعارف مدینے میں حضور کا نہیں، اصل تعارف مکے میں ہو رہا ہے، کیونکہ مکے کے اندر جہاں پر عقیدے کی خرابیوں کو ختم کرنا ہے، توجہ چاہتا ہوں، جہاں پر اخلاقی پسماندگی کو ختم کرنا ہے، جہاں پر توحید سے متعلق صحیح رہنمائی دینی ہے، تو وہ رہنمائی تو حضور کی ذات پر موقوف ہے، حضور کے وجود پر موقوف ہے، حضور کی شخصیت پر موقوف ہے۔ اگر حضور کو چھوڑ کر اگر کوئی خدا کو مانے تو وہ موحد تو ہے، مومن نہیں ہے، اور جنت میں حضور کے ہوتے ہوئے مومن ہی جنت میں جا سکتا ہے، موحد صرف نہیں جا سکتا۔ تو اب دیکھیں سورۃ الاعراف کا مضمون اس پیرائے میں، اس مقدمے میں سمجھیے آپ ذرا۔ میں نے عرض کیا کہ مدنی صورتیں تو حضور کے فضائل سے بھری ہوئی ہیں، لیکن وہ مکی صورت میں ذکر کردہ مقدمے کی تفصیل ہے، اور اصل الاصول اور علی الاطلاق اور اصولی تعریف، اصولی منصب، بلکہ یہ سمجھ لیجئے کہ ان تمام تر فضائل کا مبدائے اول جو ذکر کیا گیا ہے اور اصل تعریف جو ذکر کی گئی ہے، جو اوصاف کے جامع کے اندر ذکر کی گئی ہے، وہ مکی صورتوں کے اندر ہے۔ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 158 تو میں نے آپ کے سامنے پڑھی، لیکن اس سے پہلے جو آیت نمبر 157 ہے، اس ایک آیت کے اندر حضور کے 9 صفات ذکر کیے گئے ہیں، ایک آیت میں حضور کے 9 صفات ذکر کیے گئے ہیں، جبکہ مدنی صورتوں میں آپ دیکھیں گے تو یہ ترتیب آپ کو اس اعتبار سے نظر نہیں آئے گی۔ تو حضور کے 9 صفات آیت نمبر 157 میں ذکر کیے گئے، یہ رسول ہیں، نبی ہیں، امی ہیں، ان کا بیان تورات اور انجیل کے اندر موجود ہے، یہ نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے منع کرتے ہیں، اللہ کی پیدا کردہ پاک چیزوں کو حلال کرتے ہیں، خبیث اور ناپاک چیزوں کو حرام قرار دیتے ہیں، لوگوں کی گردنوں پر جو بوجھ شریعتوں کا پڑا ہوا ہے یہ ایسا نظام دیتے ہیں کہ ان کی گردنوں کو اس سے چھٹکارا ہو جاتا ہے، اور اس بوجھ اور اس بار سے جو ان کی گردنیں ٹوٹی جا رہی ہیں، کمر جھکی جا رہی ہیں، اس نبی کی بعثت سے ہم اسے آزادی عطا فرماتے ہیں۔ تو جہاں یہ 9 صفتیں، وقت مختصر ہے اس لیے میں اسے اسی پر آپ قناعت کر رہا ہوں، جہاں یہ 9 صفتیں، پھر سن لیجئے، 9، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، 9 بنیادی اصول اور تعارف نبوت کا بنیادی مقدمہ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 157 کے اندر ذکر کیا گیا ہے کہ نبی کون ہوتا ہے، نبی کی عظمت کیا ہوتی ہے، نبی کی شان کیا ہوتی ہے، کہ جس کا نام محمد و علی ہو وہ کسی چیز کا مختار نہیں تو وہ تمہارا کوئی ہوگا۔ قرآن میں جسے محمد کہا ہے اس کے 9 اوصاف ذکر کر دیے گئے ہیں کہ وہ مجبور محض نہیں، اس کی شان کیسے بھی میں ذکر کرتا ہوں۔ 9 صفات کے بعد آیت نمبر 158 اسی سے متصل جب ذکر کی
تو پھر حضور کی تعریف آئی, فرمایا قل, اے حبیب کہہ دیجئے, یا ایہا الناس, اے لوگو, اے لوگو جو خدا کی وحدانیت کا اعلان سن رہے ہیں, جو نجات چاہتے ہیں, جو زمین میں اٹھنے والی اس صدا جو رب کے حضور سجدہ تشکر کرتی ہے اس کو امتنان اور سکون دینا چاہتے ہیں, تو سنیں, یا ایہا الناس, اے لوگو, انی رسول اللہ علیکم جمیعا, میں تمام خدائی کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. یہ دسویں صفت آیت نمبر وہاں پر الذین یتبعون وہ ذکر کر دیا گیا, الذین یتبعون کر کے اللہ رب العالمین نے جہاں پر نو صفات کہہ کے اتباع کو مشروع کیا وہاں پر رسول کی ایک خاصیت یہاں ذکر کی جا رہی ہے, اور وہ یہ ہے کہ یہ رسول رسول محض نہیں. فرمایا کہ انی رسول اللہ علیکم جمیعا, یہ وہ رسول ہے جو تمام خدائی کے لیے, تمام کائنات کے لیے, تمام مخلوق کے لیے رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں. یہاں پر امام رازی نے بڑا پیارا نقطہ لکھا ہے, فرمائیے جو کہا گیا کہ انی رسول اللہ علیکم جمیعا, اس جمعیت اور اس کلیت اور اس کی وسعت و عموم و استغراق کا اطلاق کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام عالم کے لیے رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں, تو جو رسول بنا کر بھیجا گیا ہے, توجہ چاہتا ہوں, وہ رسالت اور آپ کو جو دائرہ رسالت کی وسعت دی گئی ہے, یہ 40 سال اعلان کے بعد دی گئی یا حضور کی ولادت کے وقت دی گئی, تو امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ حضور کے لیے انی رسول اللہ الیکم جمیعا کہ میں تمام کائنات کے رسول بنا کر دیت بھیجا گیا ہوں, تو اس کا اطلاق 40 سال کی عمر سے نہیں بلکہ جب سے صبح کائنات کی ابتدا ہوئی ہے, تخلیق آدم سے لے کر کائنات جب ختم ہو جائے گی اس کے بعد تک کا اطلاق اس کے اندر شامل ہے. یعنی میں تمام کائنات کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. یہ مقدمہ دو, میں اس کے نتیجے کی طرف پہلے آتا ہوں. پہلا مقدمہ یہ ہے کہ آپ کی 9 صفتیں ذکر کی گئی, اور 9 صفت میں سے خاص صفت یہاں پر لائی جا رہی ہے کہ تمام عالم کے لیے رسول ہیں, صرف رسول نہیں, ان رسول اللہ علیکم جمیعا, تمام عالم کے لیے رسول ہیں. تو کب سے آپ کی رسالت شروع ہوئی, کب سے آپ کی رسالت کی عمومیت کی قدر شروع ہوا, اس کی ابتدا کیا ہے, کب سے آپ انی رسول اللہ علیکم جمیعا ہیں, 40 سال کی عمر سے یا سیدہ آمنہ کے بطن اقدس میں آنے سے, تو امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ جب سے کائنات بنی اور وجود آدم سے پہلے سے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس لقب کے ساتھ ملقب کر دیے گئے تھے جس کا اظہار آپ پر قرآن مجید نے سورہ آراف میں کر دیا ہے. اب آپ دیکھیں جب یہ کہہ دیا گیا کہ انی رسول اللہ علیکم جمیعا, میں تمام عالم کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں, تو پھر تمام عالم کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا, اور یہ عمومیت کا اطلاق آپ کے دور سے شروع نہیں ہو رہا بلکہ جب خدا نے کن کہہ کر کائنات بنائی اس وقت سے شروع ہو گیا. تو جب اس وقت سے شروع ہو گیا تو پھر ابتدا اور انتہا, اولین اور آخری آپ کی رسالت کے بازو میں آ گئے ہیں, آپ کی رسالت نے اسے احاطہ کر لیا ہے. تو لہذا اس لیے سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی رسالت کی عمومیت کے لیے بیان فرمایا تھا کہ ابو ہریرہ, میں تو اس وقت نبی ہو چکا تھا, وہ آدم بین الروح والجسد, جب آدم روح اور جسم کے درمیان تھے. یہ حدیث بھی حضور کی اس رسالت کی کلیت اور وسعت کو ذکر کر رہی ہے, اور یہ جامع ترمذی کے الفاظ ہیں, جبکہ مستدرک کے اندر امام بخاری اور مسلم کے شرط پر جو الفاظ ہیں وہ یہ ہے کہ وَبِي مُنْجَدِرٌ فِتِينِ ہی, کہ میرے والد آدم کا خمیر گوندا نہیں گیا اور میں نبی بن چکا تھا. میں اکثر اس حدیث پاک کو دیکھ کر حیران ہوتا تھا کہ اس حدیث کا مطلب کیا ہے, کہ میں اس وقت موجود تھا کہ جب آدم جسم اور روح کے درمیان تھے, میں اس وقت موجود تھا جب حضرت آدم کا خمیر نہیں گوندا گیا, لیکن سورہ آراف کی اس آیت کو پڑھا تو مضمون سمجھ میں آ گیا کہ جب آپ کو تمام عالم کی رسول بنایا گیا ہے تو آپ کی رسالت کا اطلاق حضرت آدم کے پہلے سے شروع ہو گیا ہے. تو لہذا حضرت آدم سے پہلے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آدم بھی آپ کی رسالت کے دامن میں ہی پناہ لے رہے ہیں, آدم بھی آپ کی رسالت کے دامن میں ہی پناہ لے رہے ہیں. اس لیے آپ دیکھتے ہیں مفسرین نے اپنی کتابوں میں درج کیا کہ جتنے انبیاء آئے انہوں نے جو ان کے ماننے والے تھے اور امت نے انہیں دیکھ کر خدا کو جانا,
امت نے ان کو دیکھ کر دین کو جانا، لہذا انہوں نے ان کی تصدیق کے لیے اپنا کلمہ عطا فرمایا کہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ، اس لیے کہ سامنے جو قوم خدا کو جان رہی ہے وہ عیسیٰ کے ذریعے جان رہی ہے، وہ ابراہیم کے ذریعے جان رہی ہے، وہ نوح کے ذریعے جان رہی ہے، تو آنے والے لوگوں کی تصدیق کو اپنے کلمے سے مشروط کیا اور اپنی تصدیق کو محمد رسول اللہ کے کلمے سے مشروط کیا. یہ دوسرا اشارہ تھا حضور کی رسالت کی عمومیت پر کہ آروں کو اپنا کلمہ پڑھوایا اور خود نے حضور کا کلمہ پڑھا، اس لیے کہ انی جائے انی رسول اللہ علیکم جمیعا، کہ ہمارے آنے سے پہلے تخت نبوت کو پھیلا دیا گیا تھا اور اصل نبوت جس پر ہم کھل کھل کر آ رہے ہیں وہ مشت نبوت ذات مصطفیٰ، جس پر یہ سارا چمن آباد کیا گیا ہے، جس پر یہ تمام میدان کو آباد کیا گیا ہے، جس میں یہ تمام سمراج سجائے گئے ہیں. تو یہ فرمایا انی جائل فی الارض خلیفہ، انی جائل انی رسول اللہ علیکم جمیعا، کہ میں تمام امت کے لیے نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں. قابل توجہ بات یہ دوسری بات، یعنی یہ فرمایا نا کہ میں آدم سے پہلے تھا تو اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا. اس حدیث کے دلیل انی جائل انی رسول اللہ علیکم جمیعا، یہ آیت اس کی تائید کر رہی ہے کہ میں تمام کائنات کے رسول ہوں. جب کائنات کے رسول ہوں تو حضرت آدم بھی آپ کی رسالت کے دامن میں پناہ لے رہے ہیں، حضرت نوح بھی لے رہے ہیں، حضرت عیسیٰ بھی لے رہے ہیں، اور میں تمام عالم کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا. کسی کے لیے عالم کی انتہا تو ہے لیکن مصطفیٰ کی رسالت کی اتنی وسعت ہے کہ دنیا ختم ہو گئی، زمانہ ختم ہو گیا، قیامت بپا کر دی گئی، سارے رسول موجود ہیں لیکن وہ خدا کے سامنے بولتے نہیں. رسول ہیں لیکن اختیارات محدود ہیں، قیامت میں بھی اگر کسی کی رسالت بولے گی تو ذات مصطفیٰ ہے. فرما انی رسول اللہ علیکم جمیعا، میری رسالت کی جلوگری یہ ہے، اس کی جمعیت اور وسعت یہ ہے کہ آدم سے لے کر عیسیٰ تک میدان محشر میں موجود ہیں لیکن کہتے کچھ نہیں. انہی کی امت ان کے پاس جاتی ہے کہ آپ نے ہی کلمہ پڑھایا تھا، آپ نے ہی جنت کے بارے میں بتایا تھا، اب شفاعت کرو نا. تو یہ جواب حال سے بات کرتے ہیں، نبی تو ہے رسول تو ہے لیکن اس کی جس کا کلمہ پڑھا رہے تھے، لہذا آج ہم بھی اسی کے سامنے دست سوال کو دراز کیے ہوئے ہیں اور تم بھی اسی کے آگے دست سوال کو دراز. فرما انی رسول اللہ علیکم جمیعا، یہ ہے نبی پاک کی رسالت کی عمومیت اور جمعیت. تو یہ آپ نے دیکھا، اسی لیے حضور کو اول خلق مانا جاتا ہے. جو لوگ حضور کے اول خلق ہونے کا انکار کرتے ہیں دراصل وہ حضور کی رسالت کے عموم کے منکر ہیں. جو حضور کی رسالت کا عموم اور حضور کی رسالت کہ ارسلتو الی الخلق کافہ، صحیح بخاری، کہ مجھے کائنات کے ذرے ذرے کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہے، تو جو رسول کو عالم کا رسول مانتا ہے تو وہ حضور کو اول خلق بھی مانتا ہے. لازمی نتیجہ ہے اس کا، انی رسول اللہ علیکم جمیعا کا لازمی نتیجہ ہے کہ اگر رسول تمام عالم کے رسول ہے تو وہ اول خلق بھی ہے، اس لیے کہ عالم تو انہی کے دامن میں پناہ لے رہا ہے. یہ عالم جس تختے پر آباد ہوا ہے وہ نام محمد ہے. یہ جتنے چراغ جل رہے ہیں آدم و نوح کی صورت میں، یہ مصطفیٰ کی وجود کا تعارف ہے. جس کا آسان سا ترجمہ یہ نہیں ہے جو میں نے ابھی آپ کی خدمت میں پیش کیا میرے دوستو، کہ جتنے انبیاء آئے انہوں نے خود کچھ اور کلمہ پڑھا، امت کو کچھ اور پڑھایا، کیونکہ امت نے ان سے نجات لی ہے تو امت ان کا کلمہ پڑھتی ہے، اور وہ جس سے نجات لیں گے وہ ان کا کلمہ پڑھتے ہیں. صحیح مسلم کتاب الشفاعت کی حدیث ہے، سید عالم فرماتے ہیں، یعنی مرادی معنی اس کا یہ ہے کہ وہ ابراہیم جو سید الرسل ہے، وہی ابراہیم جو ابو الانبیاء ہیں، وہی ابراہیم جو امام الموحدین ہیں، جنہوں نے خدا کی رضا کے لیے کون سی قربانی نہ دی، منا کے اندر بیٹے کی قربانی دی، نمرود کے سامنے اپنی جان کی قربانی دے دی، ہر قربانی وہ صرف خدا کے دعوی الوہیت کی بقا کے لیے، خدا کی دعوی وجود کے بقا کے لیے، اس کی الوہیت، اس کی انفرادیت، اس کے تفرد کی بقا کے لیے ابراہیم نے عشق و محبت کی ہر سرحد کو عبور کیا. لیکن رسول اللہ مسکرا کر فرماتے ہیں، سنو، یوم یرغب الی الخلق حتی ابراہیم، قیامت کا دن ہوگا وہ ابراہیم بھی خدا کے پاس جانے کے لیے میرے قدموں پر آئیں گے. فرما انی رسول اللہ علیکم جمیعا،
میں تمام خلق کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں، اگر مجھ پر کوئی مقدم ہوتا، مجھ سے کوئی اعلیٰ ہوتا، تو میں ساری خلق کے لیے رسول نہ ہوتا، میں ساری خلق کے لیے رسول ہوں۔ اس لیے صفی و نجی جو بھی ہو ان کا مرتبہ انہیں مبارک ہو، لیکن خدا سے ملیں گے تو میرے پاس آنا۔ امام احمد رضا نے اس پر پوری ایک نعت لکھی ہے، فاضل بریلوی نے اس پر ایک نعت لکھی ہے، جس کا مفہوم و مراد یہ ہے میرے دوستو کہ علماء تشریف فرما ہے کہ وضو اصلاً عبادت نہیں، عبادت مقصودہ نماز ہے۔ اصل عبادت کیا ہے بولے؟ نماز ہے۔ وضو عبادت مقصودہ نہیں، غیر مقصودہ ہے، وہ تو مقصودہ ہے نماز کے لیے، اور خدا کے لیے جو مقصودہ ہے وہ نماز ہے۔ وضو کا کام اصلاً کچھ نہیں، وضو کا کام اصلاً نماز تک پہنچانا ہے، اور نماز میں وہ قیادت ہے جو خدا تک پہنچاتی ہے۔ ان تمام باتوں کو دیکھ کر جو میں نے ذکر کیا، امام احمد رضا نے یہی کیا کہ سارے انبیاء مثل وضو کے ہیں اور مصطفیٰ مثل نماز کامل ہیں۔ مثل نماز کامل کے ہیں، اس لیے فرمایا انی رسول اللہ الیکم جمیعا۔ یہ میرے آقا کی رسالت کی وسعت ہے کہ اول و آخر سب اس میں جمع ہو گئے۔ چند وقت میں آگے کی بات عرض کرتا ہوں، یہ تو باعتبار مقدمہ کے تھا جو بات میں نے آگے ذکر کر رہی ہے آپ کو، یہ اپنے دعوے کو آپ کے ذہن میں سلجھانے کے لیے۔ جو اس موضوع پر مناظرہ کرتے ہیں ان کا ایمان کہاں سے بچا، جو حضور کی نورانیت اور اولیت پر مناظرہ کرتے ہیں ان کے ایمان کا کیا کہا جائے؟ ایک ہی سوال کیا جائے کہ سرکار تمام عالم کے لیے رحمت ہے، سرکار تمام عالم کے رسول ہے؟ اگر جواب ہاں میں ہے تو ہم پوچھتے بتاؤ اس کا اطلاق کب سے ہے؟ 40 سال کی عمر سے یا پہلے سے؟ حضور اگر تمام عالم کے رسول ہیں تو اس کا اطلاق آپ کے وجود ظاہری جب آپ مکہ میں جلوہ گر ہوئے اس وقت سے ہے یا پہلے سے ہے؟ اگر اس وقت سے کہے گا تو مسلمان نہیں رہے گا، اور اگر پہلے سے کہا گا تو اول خلق ثابت ہو جائے گا۔ اول خلق ثابت ہوتا ہے، اور قرآن نے اس لیے سورۃ الاعراف میں اس مضمون کو ذکر کیا، فرمایا انی جائل، اور کیسے گرجناک انداز میں، یا ایھا الذین آمنوا نہیں، یا ایھا الناس، اے خدا کی نعمتوں پر پلنے والو، منکر اور ہاں دونوں سنو، انی رسول اللہ علیکم جمیعا۔ سکہ صرف آمینہ کے لال کے چلتا ہے، لال کا چلتا ہے، انی رسول اللہ علیکم جمیعا، میں ہی کائنات کے گوشے گوشے کے لیے، اول و آخرین کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا۔ اور یہ قاعدہ بھی متحقق ہے میرے دوستو، میری بات سمجھ فرمائیں، یہ بات بھی ثابت ہے کہ رسالت بغیر معجزے کے متصور نہیں۔ توجہ ہے آپ، اگر تمام عالم کے لیے آپ رسول ہیں پھر آپ کے معجزات بھی تمام عالم کے لیے، اور معجزہ اس کو کہتے ہیں جو اس کی نظیر لانے والے کو عاجز کر دے، اس کی تمثیل، اس کی مثال، اس کے نظائر نہ پائے جائیں، نبی کے مخالفین نبی کے اس کام کا بدل نہ لا سکے، تو وہ معجزہ ہے۔ اگر رسول رسول عالم ہے تو آپ کے معجزات بھی معجزات عالم ہے۔ نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، سمجھے میرے دوست، رسالت بغیر معجزے کے متحقق نہیں۔ علماء بیٹھے ہوئے ہیں، علامہ میر شریف جوزجانی کو آپ دیکھیے، علامہ تفسجانی کو دیکھیے، اہل سنت کی اکثریت، بلکہ اہل سنت کا اس بات پر اجماع ہے کہ نبوت کے لیے معجزہ شرط ہے۔ نبوت کے لیے معجزہ بولے شرط ہے، نبوت کے لیے معجزہ شرط ہے۔ پھر پیچھے ذہن کو دوڑائیے کہ رسالت جب عام ہے، رسالت کے اندر آدم بھی آ گئے، تو دراصل آدم کا وجود اصلاً وجود نہیں، وہ بھی معجزہ ہے مصطفیٰ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات، یقینی بحث نہیں، اس کی بات ہے۔ جب رسول انی رسول اللہ ہے الیکم جمیعا ہو گئے، تو اب آدم بھی معجزہ ہے مصطفیٰ، ابراہیم بھی معجزہ ہے مصطفیٰ۔ یہ ان کی ذاتی فکر نہیں، یہ مصطفیٰ کے جسم کی خوشبو ہے جو نمرود کے سامنے کبھی آ رہی ہے تو کبھی فرعون کے سامنے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، تو یہ انی رسول اللہ علیکم جمیعا کی جلوگری ہے، یہ میرے آقا کی رسالت کی عمومیت کی جلوگری ہے، یہ میرے آقا کی رسالت کی عمومیت ہے۔ اب آئیے اس کو تھوڑا سا حل کرتا ہوں۔ حضرت امام راغب اصفہانی نے بڑی پیاری بات یہاں ذکر کی ہے، اور فرمایا رسالت اگر عام ہے، بخاری میں بھی حضور فرماتے ہیں، 5 چیزیں مجھے ایسی دی گئی جو کسی کو نہیں دی گئی،
مسلم میں ہے کہ چھ چیزیں مجھے اتنی دی گئی کسی کو نہیں دی گئی. مسلم امام احمد میں ہے حضرت شداد بن عوض سے کہ دس چیزیں مجھے دی گئی کسی کو نہیں دی گئی. اس میں حضور نے تخصیص کی ہے اور یہ دس پانچ چیزیں ہیں کیا؟ فرمایا انی رسول اللہ علیکم جميعا. سبحان اللہ. یہ صرف میری جاگیر ہے اس لیے کہ بادشاہ میں ہوں, کنجیاں مجھے ہی دی گئی ہے. اس لیے آپ دیکھتے ہیں قابل توجہ نقطہ ہے, بخاری کتاب التوحید بے عشق محمد کے جو پڑھتے ہیں بخاری, آتا ہے بخار ان کو بخاری نہیں آتی. مجھے ایک سادہ دوست کہنے لگا شاہ جی یہ بخاری نہیں آتی, بخار بخاری کیا چکر ہے, یہ بخاری اور بخار کیا چکر ہے؟ میں نے دیکھا بندہ بڑا سادہ تھا تو میں نے اس کو آسان کیا. میں نے کہا بیٹا دیکھ اگر بخار ہوتا ہے نا تو سوئی اٹک جاتی ہے, بخار میں سوئی اٹک جاتی ہے. ماں اگر دوائی لے کر کھڑی ہو وہ کہتا نہیں جوس چاہیے. ماں کہے گی پہلے دوائی کھا لے, کہنے جوس پیوں گا. ماں نے کہا کہ پہلے روٹی کھا لے, کہنے جوس پیوں گا. کہا بیٹا یہ کر لے, کہنے یہ پیوں گا. اس لیے کہ وہ بالکل دیوانہ ہو جاتا ہے بخار میں, اور بخار میں انسان کے حس جواب دے جاتے ہیں, شعور جواب دے جاتا ہے, استعداد و صلاحیت ختم ہو جاتی ہے, سوئی اٹک جاتی ہے. تو اسی طرح بے عشق محمد کے جو پڑھتے ہیں بخاری ضعیف ہے ضعیف ہے ضعیف ہے, آتا ہے بخار ان کو بخاری نہیں آتی, بخاری نہیں آتی. وہی راوی اگر ان کی حدیث میں آ جائے تو ثقہ, امام الثقہ, اور وہ فضائل حضور کا بیان کرے تو ضعیف. اور ہم کہتے چھوڑ تو راوی کے پیچھے بھاگ, ہم حضور کی عظمت کو دیکھیں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ, کیا بات ہے کیا بات ہے. ہم راوی ماوی کو نہیں جانتے, ہم ذات مصطفیٰ کو جانتے. سبحان اللہ سبحان اللہ. انگوٹھا چوم لیا, حدیث پیش کرو. ہم نے کہا لو حدیث. کہ راوی ضعیف ہے. میں نے کہا راوی کو دیکھ کر تھوڑی چوما تھا. واہ واہ. راوی کو دیکھ کر چوما تھا, راوی کو دیکھ کر چوما تھا. ہم نے راوی کو دیکھ کر نہیں چوما, مصطفیٰ کو دیکھ کر چوما. پوچھا کیوں؟ ہم نے کہا اس لیے کہ انی رسول اللہ علیکم جمیعا. سبحان اللہ. جس کی رسالت کا غلبہ ہوتا ہے اسی کی واہ ہوتی ہے, اور اسی کے لیے کہا جاتا ہے ورفانا لک ذکرک. اصل تاریخ تیری ہے تو تیری رسالت اور تیرے ذکر کو بدل کر دیا. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. اب سنیے میرے دوستو, تقریر ختم کرتا ہوں. میرے ناتواں بھائی بھی موجود ہے جو آپ کو میری اس ٹیڑی میڑی بات کو بہت خوبصورت انداز میں سمجھائیں گے. ہاں بالکل سیدھے سیدھے انداز میں سمجھائیں گے. میں صرف اس پہ حاشیہ لگا رہا ہوں, مجھ جیسا ہے تو مدہ کیا جانے, لیکن ان بزرگوں نے کرم کیا کچھ بولنے کی لیے, کہا تو میں چند باتیں عرض کر رہا ہوں. سنیے میری بات. اگر آپ کہیں شاہ جی چیختا پکارتا بہت ہے, میں نے کہا جی دیوان اپنا دل خوش کرتا. میں نے اپنا دل خوش کیا, لیکن جو بات دلائل سے کی ہے اس کو صرف مومن ہضم کر سکتا ہے. واہ واہ. اور ماں نے جنا نہیں جو اس کا انکار کر. یہ ہمارے اساتذہ علماء یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, اور جو باتیں ہم نے کی الحمدللہ گپ لگانے کی عادت نہیں ہوئے, گپ لگانے کی عادت ہم اہل حدیث نہیں جو باتوں کی بات کرتے ہو. ہم حدیث واقعی مصطفیٰ کی حدیث جانتے ہیں. سبحان اللہ. حدیث با اعتبار مصطفیٰ کا فرمان, اس لیے مصطفیٰ کے فرمان کو راویوں پر نہیں ٹٹولتے, مصطفیٰ کی شخصیت پر ٹٹولتے ہیں. مصطفیٰ کی شخصیت پر رکھتے ہیں. ابو جہل رات کے اندھیرے میں آیا, سیدنا صدیق اکبر کا ہاتھ پکڑ کے کہہ رہا ہے ابو بکر بتاؤ رات کے اندھیرے میں اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میں پورے آسمان کی سیر کر کر آ گیا, بیت المقدس کی سیر کر کے آ گیا, مان جاؤ گے؟ راوی کافر ہے. راوی کون ہے؟ کافر ہے. ابو جہل کافر ہے نا جی. اب دیکھو روایت پیش کر رہا ہے سیدنا صدیق اکبر کے سامنے. صدیق اکبر ہمارے امام ہیں. سبحان اللہ. ہمیں اصول بتا رہے ہیں حضور کی عظمت کو قبول کرنے کا, ہمیں اصول بتا رہے ہیں حضور کی عظمت کو قبول کرنے کا. تم ضعیف ضعیف کرتے ہو, وہاں پکا مشرک جس کی قرآن میں ذمت آئی ہے, اور ایسا گھٹیا راوی جس کو قرآن نے کہا سمن بکن ہمی ہے, وہ تو اندھا بھی ہے بہرا بھی گونگا ہی ہے, اس کی کوئی بات لے گا؟ صدیق اکبر کا ہاتھ پکڑ کے کہتا ہے اچھا یہ بتاؤ ابو بکر, اگر رات کے اندھیرے میں کوئی کہے میں بیت المقدس گھوم کر آ گیا, دو مہینے کی مسافت میں میں نے پلک جھپکنے میں طے کر لی, آسمانوں کی سیر کر کر میں آ گیا. سنی ہے ان کی عقل کو دیکھیے, اور بندہ صدیق کب بنتا ہے اس کو بھی دیکھیے. کیا بات ہے کیا بات ہے. سنی صدیقوں کے پیروکار ہیں, اس لیے صدیق ہمارے سلسلوں میں ہوتے ہیں.
صدیق ہمارے سلسلہ میں ہوتے ہیں، اس لیے کہ صدیقیت ضربوں سے نہیں آتی ہے، محبت سے آتی ہے، سبحان اللہ، عقیدت سے آتی ہے، وہ نسبت و کردار سے آتی ہے۔ اس لیے آپ دیکھیے قادریوں میں سلسلے میں صدیقیت ہے، چشتیت میں صدیقیت ہے، نقشبندیت میں صدیقیت ہے، سہروردیت میں صدیقیت ہے۔ لوگ کہتے ہیں سنی حق پر ہیں، ابھی میرے دوست، میرے بھائی، میرے بزرگ آپ کے سامنے قرارداد پیش کر رہے تھے، تو آج میں کہتا ہوں مجھے بتائیے کہ عالم اسلام عام لوگوں کے نام سے متعارف ہے یا ممبر گنبد والوں کے نام سے؟ آج اگر تاریخ رقم کی جاتی ہے تو میں کہتا ہوں ہزار آدمی ایک طرف، تو پوچھنے والا اس کے امام سے پوچھے گا، ہزار مقتدی سے نہیں پوچھے گا، ٹھیک ہے نا؟ کوئی اگر بحث و مباحثہ یا تبصرہ یا اظہار خیال کیا جائے تو مسجد میں ہزار نمازیوں سے نہیں پوچھا جاتا، امام سے پوچھا جاتا ہے۔ امام اس وقت تمام مقتدیوں کا مرکز و محور ہوتا ہے۔ اس وقت جتنے مزارات ہیں روئے زمین پر یہ مسلمانوں کے مراکز ہیں، یہ مسلمانوں کے مقتدا ہیں۔ اگر کسی کو گنبد پر اعتراض ہو تو ہو، ان کی صالحیت پر اعتراض کسی کو نہیں ہے۔ اور اگر یہ حق ہے تو میں پوچھتا ہوں بتاؤ یہ تمہارے پیر یا ہمارے؟ کس کے پیر ہیں؟ ہمارے۔ تو حق پر تم ہوا یا ہم؟ ہم۔ کون ہوا آپ پر؟ ہم۔ چھوٹی سی نصیحت، کون حق پر ہے شاہ جی؟ تو میں نے کہا مانتا ہوں پیر محلی شاہ صاحب کو، پھر پوچھتا کون حق پر ہے؟ مانتا داتا صاحب کو، پھر پوچھتا کون حق پر ہے؟ مانتا خواجہ صاحب کو، پھر کہتا کون حق پر ہے؟ اب یہی تو حق پر ہے جن کے لیے تو دعا کرتا ہے، صراط الذین انعمت علیہم، مولا ان کے راستے پر چلا، ملا کی بات نہیں کرتا، ان گنبد والوں کی بات کرتا ہے، سبحان اللہ۔ اس لیے دوسرا آپ دیکھو گلی گلی 25 سفر آتا ہے مجدد صاحب کا اور شروع ہو جاتا ہے، مجدد الفسانی کانفرنس، مجدد امام احمد رضا کانفرنس، کبھی وہاں کوئی بینر دیکھے آپ نے؟ نہیں، فلانا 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 بڑے بڑے بینر لگتے ہیں، جبکہ نہ صحابہ نے ایسی کوئی محفل کی، نہ تابعین نے ایسی محفل کی۔ سن رہے میری بات؟ نہ صحابہ نے ایسی محفل کی، نہ تابعین نے ایسی محفل کی۔ میں اپنے